افتخار ہے مصاب جن کی محنت اور جن کی کوشش سے آج ہماری جو ہے مس ختمہ جو ہے ہمارے والے دار اسلام داخل ہو رہی ہے اللہ رب العزت افتخار آپ کی افتخار تھا کہ اس جوانی میں برکنے عطا فرمائے اللہ رب العزت اسلام کے مطابق ان کو زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپس میں محبت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے اندر جو ہے سلوک پیدا فرمائے اور علامہ صاحب کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے جن کی زبان سے یہ کلمہ پڑھ رہے ہیں اب علامہ صاحب جو ہے وہ اپنی زبان مبارک سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سرکار والے کی نظر ہے جن کی وجہ سے آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ مقام عطا فرمایا دعا کریں کہ رب ذوالجلال ہم سب کو ایسے نئے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین کہ اس اتنی خوشی کے موقع پر میرے پاس اتنے الفاظ نہیں کہ میں ادا کروں رب ذوالجلال اپنے برکۃ اقدس کے اندر قبول فرمائے وکاس بھائی سیڈ تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم نئی نئی زبان ہے جس انداز سے سکھایا آہستہ آہستہ اب اسی انداز سے وہ سنائیں گی ابھی تک تو اس انداز سے نہیں چلا لیکن امید کرتے ہیں کہ ان شاء اللہ العزیز اس کلمے کی برکت سے ان کی زبان بھی چل جائے گی اخلاق سے اسی طریقے سے تمام